ہر مومن کا بچہ بچہ مرتے دم تک کہتا رہے گا بیداری کا ثبوت دیتے جائے کہتا رہے گا ہر مومن کا بچہ بچہ مرتے دم تک بچہ بچہ مرتے دم تک ہاتھ سے دامن نہ چھوٹے گا اپنے نبی کا مرتے دم تک ہاتھ سے دامن نہ چھوٹے گا یا رسول اللہ زندہ باد تاج الشریعہ تاج الشریعہ اللہ اکبر ہاتھ سے دامن نہ چھوٹے گا اپنے نبی کا مرتے دم تک اگر بولنا نہیں جانتے شیر کی بات ضرور بولیں گے سنیں کہ ہاتھ سے دامن نہ چھوٹے گا اپنے نبی کا مرتے دم تک ایک نبی کا کالا کلوٹا خادم ظالم سے بولا خادم ظالم سے بولا ایک نبی کا کالا کلوٹا خادم ظالم سے بولا کہ ایک نبی کا کالا کلوٹا خادم ظالم سے بولا مارنے والوں تھک جاؤ گے میں نہ تھکوں گا مرتے دم تک زوم کر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت کہ مارنے والوں تھک جاؤ گے میں نہ تھکوں گا ایک نبی کا کالا کلوٹا خادم ظالم سے بولا ایک نبی کا کالا کلوٹا خادم ظالم سے بولا مارنے والوں تھک جاؤ گے میں نہ تھکوں گا مرتے دم تک میں نہ تھکوں گا مرتے دم تک محترم سراج صاحب اور الحاج دلبر شاہی محترم زمزم فتح پوری صاحب اور ڈاکٹر اختر پر ایک منقبت کا شعر ملادا فرمائیں اگر زندگی ہے تو اسے سن لیں نام زباں سے اترے نا مرشد ہم کو ایسا ملا گئے مرشد ہم کو ایسا ملا گئے نام زباں سے اترے نا کہ مرشد ہم کو ایسا ملا گئے
ہم کو ایسا ملا ہے نام زبان سے اترے نا مرشد ہم کو ایسا ملا ہے نام زبان سے اترے نا بستی بستی کریا کریا بستی بستی کریا کریا تاج شریعہ مرتے دم تک بستی بستی رسالت مسلک اعلی حضرت فیضانِ سرکار تاج شریعہ مرتے دم تک تاج شریعہ نعرے تکبیر نعرے رسالت حضور مجاہدے بستی بستی کریا کریا تاج شریعہ مرتے دم تک فرمائیں اہل سنت والجماعت کی جانب سے ایک چیلنج دے رہا ہوں شیر ملاحدہ فرمائیں ذرا محبت سے بولیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ کہ کون مٹائے کس میں دم ہے سنی بریلی گرچے کم ہے ایک ایک فرد بولے گا جماعت سے منسلک ہیں تو ایک ایک فرد بولے گا کہ کون مٹائے کون مٹائے کون مٹائے کس میں دم گئے سنی بریلی گرچے کم گئے سنی بریلی گرچے کم گئے کہ کون مٹائے کس میں بریلی گرچے کم گئے کون مٹائے کس میں دم گئے سنی بریلی گرچے کم گئے عشق و محبت آلہ حضرت عشق و محبت آلہ حضرت نعرہ لگے گا مرتے دم تک عشق و محبت شرکت کریں بہت اچھے بہت اچھے زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اس کو محبت آلہ حضرت نعرہ لگے گا بولے مرتے دم تک نعرہ لگے گا مرتے دم تک کہ کون مٹائے کس میں دم گئے سنی بریلی گرچے کم گئے کون مٹائے کس میں دم گئے سنی بریلی گرچے کم گئے عشق و محبت آلہ حضرت عشق و محبت آلہ حضرت نعرہ لگے گا مرتے دم تک نعرہ لگے گا مرتے دم تک جتنا علم ہے سب لوگ یہاں اڑیسہ والے ہیں ہے نا اور اڑیسہ کی شان حضور مجاہد ملت ہے نا اب دیکھنا ہے کتنے لوگ سرکار مجاہد ملت کے علاقے میں رہ کر کے ان کا حق ادا کرتے ہیں شیر ملاحدہ فرمائے کیونکہ جب بھی کوئی بات آئی ہے جس طرح حضرت علی کے واسطے سورج پلٹا وہ بھی وقت آسر اور سرکار مجاہد ملت نے ریل کو روکا وہ بھی وقت آسر حافظو علی الصلوات والصلاۃ الوسطی اس آیت کے مفہوم میں بہت اچھے شاعر تشریف رکھتے ہیں محترم سراج تاوانی صاحب اور ڈاکٹر اختر پروا صاحب دلبر شاہی صاحب زمزم صاحب بہت اچھے اچھے شاعر ہیں الحمدللہ خود لکھتے ہیں ایک شعر ملاحدہ فرما لیں ان کے حوالے سے اگر اچھا لگے تو دعاؤں سے نواز دیجیے گا شعر ملاحدہ فرمائیں کہ مرد مجاہد میری نمازیں عصر کی نیت باندھ چکے عصر کی نیت باندھ چکے کہ مرد مجاہد میری نمازیں
مرد مجاہد میں ہی نماز عصر کی نیت باندھ چکے مرد مجاہد میری نماز عصر کی نیت باندھ چکے انجن بولا ہر کس مینا انجن بولا ہر کس مینا آگے بڑھوں گا مرتے دم تک انجن بولا ہر کس مینا مرتے دم تک آگے بڑھوں گا مرتے دم تک اور ہمت مجاہد ملت ملادہ فرما لے کہ شیر رضا ہو فیض رضا لے کر میں حرم میں آیا ہوں لے کر میں حرم میں آیا ہوں کہ شیر رضا ہو فیض رضا شیر رضا ہو فیض رضا لے کر میں حرم میں آیا ہوں شیر رضا ہو فیض رضا لے کر میں حرم میں آیا ہوں پیچھے تمہاری اپنی نمازیں پیچھے تمہاری اپنی نمازیں میں نہ پڑھوں گا مرتے دم تک پیچھے تمہاری اپنی نمازیں میں نہ پڑھوں گا مرتے دم تک دو تین شیر ملادہ فرما لیں اہل کمیٹی کی خواہش محترم تعلیم صاحب کی بہت خواہش ہے ان کی خواہش کی تکمیل کرتے ہوئے منقبت غوثِ اعظم سے